السلام علیکم دوستوں، میں اکرم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر، جس میں آج ہم اپنے گاؤں میں دیکھیں گے کہ ہمارے گاؤں کے لوگ ایک درخت کو گرا کر اس کی لکڑی کو ایندھن کے قابل کس طرح بناتے ہیں، اور اس کو سیل کے قابل کس طرح بناتے ہیں کہ وہ لکڑی سیل کس طرح کی جائے۔ اس سارے پروسیجر کو دیکھنے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں، اور ویڈیو کو لازمی دیکھیں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور سارا اہم کام جڑا وہ بیل دے آئیکن تے لازمی کلک کرنا، سبسکرائب تے بیل دے آئیکن تے لازمی کلک کرنا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو چلو یہ پروسیجر شروع کرتے ہیں، اور پروسیجر کو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کیا کرتے ہیں اور کیسے کیسے کرتے ہیں۔ تو دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ دوستو ایک جدید قسم دی ایک مشین ہے، جدید قسم دی جے نال بڑے وڈی وڈی لکڑی بآسانی نال کٹ کے تے اونوں ایندھن دے قابل یا سیل دے قابل بنایا جاندا ہے۔ یہ پہلے نہیں ہوتی تھی، یہ ابھی انٹروڈیوس ہوئی ہے تقریباً کچھ سال پہلے پاکستان میں، لیکن پاکستان سے باہر تو کافی ساری جدید مشینری لکڑی وغیرہ کو کاٹنے کے لیے، درخت وغیرہ کو کاٹنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، لیکن پاکستان میں یہ نئی انٹروڈیوس ہوئی، یہ بہت ہی زبردست چیز ہے۔ یہ تقریباً آپ لگا لیں کہ تقریباً 15-20 منٹ میں ایک پورے درخت کو چھوٹے چھوٹے پیسوں میں تقسیم کر دیتی ہے، چھوٹے چھوٹے پیس اس کے بنا دیتی ہے۔ یہ بہت ہی زبردست قسم کی مشین ہے۔ تو چلو دیکھتے ہیں اس کے کارنامے، دیکھتے ہیں اس کو، دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے کام کرتی ہے۔ چلیں جی، اس پہ لکڑی لاد کر شہر میں لے کے جائیں گے، شہر میں جا کے اس کو بیچیں گے، سیل آؤٹ کریں گے، اور شہر والے لوگ اس کو بطور ایندھن استعمال کریں گے۔ تو یہ ٹریکٹر بھی ساتھ لے کے آتے ہیں، یہ سارا کچھ اپنا ساتھ لے کے آتے ہیں، اور گاؤں میں سے لکڑی پرچیز کرتے ہیں، خریدتے ہیں، درخت پرچیز کرتے ہیں، خریدتے ہیں، اور پھر اس کو کاٹ کر اس کو چھوٹے چھوٹے پیسوں میں تقسیم کر کے اس کے اوپر لاد کر یہ لے کر جاتے ہیں، اپنا گاؤں سے لے کے جاتے ہیں اور شہر میں اس کو بیچتے ہیں۔ کام ہے